नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुजुर्गों, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम एक दफ़ा लोगों को अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की दीन की और अल्लाह के कुरान की वहदानियत की बात कर रहे थे और लोगों को अल्लाह की तरफ बुला रहे थे। तो एक बंदा घोड़े पर सवार और वो आया और वो गो नहीं होती, गो जिसको अरबी में ज़ब कहते हैं, गो, उसका शिकार करके लेके आया और उसने उठाई हुई और उसने देखा ऐसे कि ये वो नबी हैं जो लोगों को नबूवत का दावा करते हैं और लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। तो वो आया, उसने मुतवज्जो किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और गो को फेंका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और कहने लगा, तुम वो शख्स हो जो नबूवत का दावा करते हो? आपने फरमाया हाँ। तो उसने कहा, अगर ये गो आपकी रिसालत, आपके नबी होने का दावा कर दे तो मैं आपको नबी मान लूँगा और आपकी नबूवत पर और आप पर ईमान ले आऊँगा और अल्लाह की वहदानियत पर मैं ईमान ले आऊँगा। और उसने गो को फेंका और बड़ा अकड़ के खड़ा हो गया, ऐसे तंजिया और अकड़ के साथ खड़ा हो गया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने गो को देखा ऐसे गौर से, तो फिर आपने फरमाया या जब, या जब, जब गो को कहते हैं अरबी में। तो आपने फरमाया या जब, ए गो। तो उसने पहले आंखें खोली, टांगे ऊपर की, आंखें खोली पहले, फिर टांगे ऊपर खड़ी होकर बोली, लब्बैक व सादैक, मैं हाजिर, मेरे लिए सआदत और मैं हाजिर, या ज़ैना मन वाफा यौमल क़ियामा, ए क़यामत के दिन को खूबसूरत बनाने वाले, ए वो ज़ात जिसके तुफ़ैल क़यामत का दिन खूबसूरत होगा, मेरे लिए सआदत, मेरी खुशकिस्मती कि आप मुझसे बात कर रहे हैं, आप मुझसे मुखातब हैं। लब्बैक व सआदैक या ज़ैना मन वाफा यौमल क़ियामा, ए क़यामत के दिन को खूबसूरत बनाने वाले। तो फिर आपने ये फरमाया, मन अना, मैं कौन हूँ? तो उसने फरमाया, अंता रसूल रब्बिल आलमीन, आप अल्लाह के रसूल हो, व ख़ातमुन नबिय्यीन, और आप आखिरी नबी हो, आप आखिरी नबूवत वाले हो। आपके बाद नबूवत ख़त्म, आपके बाद रिसालत ख़त्म, आपके बाद नबी कोई नहीं आएगा और आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा और आप आखिरी नबी। ये एक गो मुर्दा जानवर ने भी आपकी नबूवत का ऐलान किया और उसको भी पता है कि आप आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं, आप पर नबूवत ख़त्म, आप पर रिसालत ख़त्म। तो मेरे भाई और दोस्तों, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नबूवत पर जानवरों ने भी इकरार किया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गुज़रते थे तो पत्थर भी आपको सलाम किया करते थे, अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। पत्थरों को भी पता था कि आप नबी हैं और आप अल्लाह के रसूल हैं। तो मेरे भाई और दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे उम्मत में 30 ऐसे कज़्ज़ाब होंगे, 30 ऐसे लोग होंगे क़यामत तक जो नबूवत का दावा कर बैठेंगे, नबूवत का झूठा दावा कर बैठेंगे। मुसलमा कज़ाब जो था उसने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में ही नबूवत का दावा कर दिया उस लाइन ने। उसके बाद एक औरत ने दावा किया और एक मर्द ने दावा किया
اور دونوں میں ایک وقت مرد اور عورت نے نبوت کا دعویٰ کر دیا، وہ بھی کذاب تھے۔ اور ایک دفعہ وہ دونوں ایک جگہ پہ اکٹھے ہوئے تو آپس میں ملے، تو انہوں نے ایک علیحدگی میں ملاقات کی اور دونوں شادی کر کے باہر نکلے، اور لوگوں میں جو تھوڑے بہت ماننے والے تھے ان کو کہنے لگے کہ نبیہ وحی آئی ہے، نقل کفر نباشت کہ وحی آئی ہے، اللہ جل شانہ نے نبیہ اور نبی کا نکاح کر دیا ہے، آپ لوگوں کو مبارک ہو۔ ایسے جھوٹے لوگ بھی آئے۔ اور ایک جو مرزا احمد قادیانی جو ہے، اس نے اس دور میں، یہ 200-150 سال پیچھے، اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، جھوٹا دعویٰ کیا۔ میرے بھائی اور دوستوں، میں حیران ہوں ان لوگوں سے جو ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں، سیدھے لوگ، سادہ لوگ جو ان کے پیچھے چل کر اپنا ایمان خراب کرتے ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، ایسے کبھی نہ کرو۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی، اس پر ایمان رکھو۔ یہ دنیا بہت تھوڑی سی ہے، ختم ہو جائے گی۔ اور مرزا احمد قادیانی کی آپ کتابیں دیکھو، یقین مانو سمجھدار بندہ، پڑھا لکھا بندہ، اس کی جب یہ کتابیں پڑھتا ہے، اس کے جب جو تلقین کی ہے اس نے، جب وہ پڑھتا ہے تو بندہ اس پر ایمان لے آئے، اس کو نبی مانے۔ اس سے تو ویسے نفرت ہو جاتی ہے جو اس نے فحاشی کی باتیں لکھی، جو اس نے فحاشی پھیلائی۔ وہ ایک زانی بندہ تھا، وہ ایک شہوت پرست تھا، وہ ایک عورتوں کا پجاری تھا۔ فرمایا جب ایمان جاتا ہے، شرم و حیا جاتا ہے تو ایمان بھی چلا جاتا ہے، جب ایمان جاتا ہے تو شرم و حیا بھی چلا جاتا ہے۔ یہ دونوں ساتھی ہیں۔ میں حدیث شریف کا مفہوم آپ کو بلا رہا ہوں۔ وہ ایک فحشا بندہ تھا، اس کی کتابیں عورتوں کے بارے میں ایسی گندی غلیظ باتیں لکھی ہیں۔ تو میں یہ سوچ اس کے جو چیلے ہیں، میں اس کو چیلے کہوں گا، وہ بھی توبہ کریں، وہ بھی اصلاح کریں اپنی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ نبی ہے جس کی اللہ نے قرآن میں قسمیں کھائی، جس کو سارے نبیوں سے پہلے کہا ایک امت آنے والی، ایک نبی آنے والا جس پر نبوت ختم ہو جائے گی، جس کی امت نبیوں والا کام کرے، پہلے نبیوں کو بتایا، پہلے نبیوں کو کہا۔ تو میرے بھائی اور دوستو، اس جھوٹے کے پیچھے سے آپ اپنا پیچھا چھڑائیں، ایک نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر، رسالت پر ایمان لے کے، تبھی ہم کامیاب ہو سکیں گے۔ نہیں تو میرے بھائی اور دوستو، مرنے کے بعد بہت بڑا دکھ سہنا پڑے گا، بہت بڑا صدمہ سہنا پڑے گا، بہت بڑی ناکامی، ہمیشہ کی ناکامی ہے۔ پھر بندہ کہے گا ایک دفعہ بھیجو یا اللہ، ایک دفعہ بھیج دے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمایا قالوا بلا، کوئی بتانے آیا تھا، بتانے والے بتھیرے تھے، لیکن ہم اپنے من کی مانی، ہم نے اپنے جسم کی مانی، ہم نے ہم پیسے کے پجاری ہو گئے، ہم جھوٹ کے پجاری ہو گئے، ہم نے یہ ایمان والا رشتہ توڑ دیا۔ تو میرے بھائی اور دوستو، صرف نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر ایمان لاؤ۔ وہ خاتم النبیین ہے، وہ آخری رسول ہے، جس کو جانوروں نے پتھر سلام کرتے۔ گو والا میں نے آپ کو واقعہ بتایا، کیا کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہو، یا زینا من وافا یوم القیامہ، اے قیامت کے دن کو خوبصورت بنانے والے، لبیک و سعادیت، میرے لیے سعادت ہے، میرے لیے سعادت ہے۔ تو آپ نے فرمایا من انا، میں کون؟ اس نے کہا انت رسول رب العالمین، آپ کا رسول ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، وہ خاتم النبیین اور آخری نبی ہیں، آپ کے بعد نبوت نہیں ہے۔